अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू एपिसोड 19 ऑफ कानूनदान्स वीकली केस लॉ बुलेटिन। हर एपिसोड की तरह इस एपिसोड में भी हम लास्ट वीक में रिपोर्ट की गई मेजर जजमेंट्स को आप तक पहुंचाएंगे और उनमें डिस्कस किए गए मेन पॉइंट्स को एनालाइज करेंगे। तो आइए लेट्स बिगिन विद द सुप्रीम कोर्ट जजमेंट। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान गुल नवाब वर्सेस द स्टेट थ्रू AG KPK क्रिमिनल पिटिशन नंबर 172P ऑफ 2021। ये केस सुप्रीम कोर्ट के सामने एक क्रिमिनल पिटिशन के तौर पर पेश किया गया। इस केस में पिटिशनर ने पेशावर हाई कोर्ट के जज के ऑर्डर को चैलेंज किया और यह भी प्रे किया कि उन्हें PPC के सेक्शंस 302 और 334 के नीचे केस में पोस्ट अरेस्ट बेल ग्रांट की जाए। पिटिशनर ने अलेज किया कि इस केस में जाए वकूफ से क्राइम एम्प्टीज रिकवर तो हुई, लेकिन पिटिशनर से कोई भी वेपन रिकवर नहीं हुआ। इस केस में कोर्ट के सामने दो मेन इश्यूज थे। पहला इशू ये था कि अगर एक ही वाक़े के दो डिफरेंट अकाउंट्स दिए जाए और कंप्लेनेंट दूसरे अकाउंट को डिनाई ना करे तो क्या ऐसा केस CRPC के सेक्शन 497(2) के तहत ग्राउंड्स फॉर फर्दर इंक्वायरी प्रोवाइड करता है। इस इशू पर कोर्ट ने क्राइम रिपोर्ट को डिटेल में एनालाइज किया और देखा कि इसमें बहुत सी डिटेल्स मिसिंग थी। पिटिशनर ने यह भी अलेज किया कि ये वाकया कंप्लेनेंट्स ने स्टार्ट किया और ये चीज कंप्लेनेंट्स ने डिनाई नहीं की, लेकिन उन्होंने इस चीज को अपनी क्राइम रिपोर्ट में भी मेंशन नहीं किया। ये बिहेवियर शो करता था कि कंप्लेनेंट्स फैक्ट्स को कंसील कर रहे थे और क्लियरली वाकये के दो मुख्तलिफ वर्जन्स थे। इस वजह से सेक्शन 497(2) के तहत एक केस फॉर फर्दर इंक्वायरी बनता था। इस केस का सेकंड इशू ये था कि अगर पिटिशनर एक अब्सकॉन्डर थे तो क्या इस बेसिस पर उन्हें पोस्ट अरेस्ट बेल डिनाई की जा सकती थी। इस केस में पिटिशनर इस मर्डर केस के 9 साल बाद तक अब्सकॉन्डर रहे। सुप्रीम कोर्ट ने PLJ 1995 SC 477 और PLD 1990 SC 934 पर रिलाई करते हुए कहा कि बहुत से केसेस में पिटिशनर्स लंबे अरसे तक अब्सकॉन्डर्स रहे, लेकिन उन्हें केस के मेरिट्स पर बेल ग्रांट कर दी गई। अब्सकॉन्शन किसी भी शख्स के गिल्ट को प्रूव नहीं करती और ये बेल डिनाई करने के लिए एक वैलिड ग्राउंड नहीं था और इसी कंक्लूजन की बेसिस पर पिटिशनर को पोस्ट अरेस्ट बेल ग्रांट कर दी गई। मोहम्मद इब्राहिम एक्सेट्रा अगेंस्ट द स्टेट एक्सेट्रा। अपेलेंट ने अपनी कन्विक्शन असेल की उस केस में जो कि एंटी टेररिज्म एक्ट 1997 के सेक्शन 11N, 11H और 11J के अंडर रजिस्टर्ड था। अदालत के सामने दो सवाल थे। पहला ये कि एंटी टेररिज्म एक्ट के सेक्शन 11F और 11H के अंडर पनिश करने के लिए क्या कॉज और इफेक्ट ऑफ अकरेंस प्रूव करना नेसेसरी है। दूसरा ये कि एक इस्लामिक स्टेट में जिहाद के लिए फ़ंड्स रेज़ करने के लिए पब्लिक को इंसाइट करना इंडिविजुअल्स को अलाउड है। जस्टिस अली बाकर नजफी और जस्टिस सरदार अहमद नईम ने पहले सवाल के जवाब में कहा कि एंटी टेररिज्म एक्ट की सेक्शन 11F और 11H के अंडर पनिश करने के लिए कॉज और इफेक्ट ऑफ अकरेंस प्रूव करना नेसेसरी नहीं है। सिर्फ डोनेशन के तौर पर पैसे देना और लेना भी पनिशेबल है सेक्शन 11F और 11H के अंडर। दूसरे सवाल के हवाले से उन्होंने कहा कि एक इस्लामिक स्टेट में जिहाद के लिए फ़ंड्स रेज़ करने के लिए पब्लिक को इंसाइट करना इंडिविजुअल्स को नहीं अलाउड। इसको बगावत कंसिडर किया जाएगा। ये स्टेट का काम है कि डिक्लेयर्ड वॉर के लिए वो नेशनल फ़ंड्स कलेक्ट करें, ना कि इंडिविजुअल्स। PLD 2022 Sindh 20 Khalid Ali Dars versus Province of Sindh Constitutional Petition D847 of 2020। ये केस सिंध हाई कोर्ट में एक कॉन्स्टिट्यूशनल पिटिशन के तौर पर पेश किया गया। इस केस में पिटिशनर्स ने आर्ग्यू किया कि गवर्नमेंट अथॉरिटीज ने रिस्पोंडेंट को ऐसी लैंड अलॉट की थी जो कि बारिश और सैलाब के पानी के डिस्चार्ज के लिए डिज़ाइन थी। ये लैंड कुंडरी उमरकोट रोड के साइड पर लोकेटेड थी और पिटिशनर्स इसी एरिया के एक टाउन के रहने वाले थे। इसीलिए पिटिशनर्स ने प्रे किया कि इस कॉन्स्टिट्यूशनल पिटिशन में कोर्ट ये डिक्लेयर करे कि गवर्नमेंट की जानब से रिस्पोंडेंट नंबर 5 को इस प्लॉट की अलॉटमेंट कॉन्ट्ररी टू द लॉ है और रिस्पोंडेंट की इस लैंड पर कंस्ट्रक्शन भी इलीगल है। इस केस में सिंध हाई कोर्ट के सामने दो मेन इश्यूज थे। पहला इशू ये था कि क्या पिटिशनर्स के पास आर्टिकल 199 के नीचे एक कॉन्स्टिट्यूशनल पिटिशन लाने की लोकल स्टैंड आई थी। इस इशू पर पिटिशनर की काउंसिल ने कहा कि पिटिशनर्स इस प्लॉट के करीब एक टाउन के रेजिडेंट थे और गवर्नमेंट के इस डिसीजन से उनकी आर्टिकल 14 के तहत राइट टू डिग्निटी वायलेट होती है। अब इस केस में कोर्ट ने कहा कि आर्टिकल 199(1)A के नीचे कॉन्स्टिट्यूशन पिटिशन लाने के लिए लाजमी था कि पिटिशनर अपनी किसी स्पेसिफिक लीगल राइट या फंडामेंटल राइट की खिलाफ वर्जी की तरफ पॉइंट आउट करे। प्रेजेंट फैक्ट पर पिटिशनर्स गवर्नमेंट की किसी भी ऑर्डर से स्पेसिफिकली हार्म या अग्रीव नहीं हुए थे और ना ही उनकी कोई मखसूस राइट इन्फ्रिंज हुई थी, इसीलिए वो आर्टिकल 199 के नीचे पिटिशन नहीं ला सकते थे। केस का सेकंड और ज़्यादा इंपॉर्टेंट इशू ये था कि क्या किसी भी ऐसी लैंड को जो कि रेन और फ्लड वाटर के डिस्चार्ज के लिए इंटेंडेड हो, गवर्नमेंट किसी शख्स को परमानेंटली अलॉट कर सकती है। ऐसी लैंड को एक एमेनिटी प्लॉट भी कहा जाता है।
اب یہ بات سچ تھی کہ کیس میں کنسرن یہ زمین گورنمنٹ کی ملکیت میں تھی، لیکن سندھ پبلک پراپرٹی ریموول آف انکروچمنٹ ایکٹ 2010 کے سیکشن 2(o) کے نیچے یہ لینڈ فلڈ اور رین واٹر کے ڈسچارج کے لیے یا فلو کے لیے راستہ پرووائڈ کرتی تھی۔ سندھ ہائی کورٹ کی ڈویژن بینچ نے کانسٹیٹیوشنل پٹیشن D4651 آف 2015 میں کہا کہ اگر ایسی زمین کسی اور کو دے دی جائے یا اس پر کوئی کنسٹرکشن کی جائے تو یہ ارد گرد کی زمین کے لیے برا ہوگا، کیونکہ یہ پانی ان زمینوں کو فلڈ کر دے گا اور اس کے باہر نکلنے کا کوئی راستہ نہیں ہوگا۔ اسی لیے یہ زمین گورنمنٹ پرماننٹلی کسی شخص کو لاٹ نہیں کر سکتی۔ سندھ اریگیشن ایکٹ 1879 کے سیکشن 62(c)(1) کے تحت بھی یہ لینڈ صرف اپنے ڈیزگنیٹڈ مقصد کے لیے استعمال ہو سکتی تھی، اور 1999 SCMR 2883 کے نیچے ایسا امینٹی پلاٹ کسی اور چیز میں کنورٹ نہیں ہو سکتا تھا۔ پریزنٹ کیس میں گورنمنٹ نے اپنی ڈسکریشن کو غلط طور پر استعمال کیا، جس کی وجہ سے کورٹ نے کہا کہ وہ اپنے ڈیسیژن کو ریویو کرے۔ تو اس کیس میں پٹیشنرز کا کیس ڈسمس ہونے کے باوجود کورٹ نے گورنمنٹ کو اپنے فیصلے کو ریویو کرنے کے لیے اور ٹھیک کرنے کا ایک موقع دیا۔ بحیہ ٹاؤن پرائیویٹ لمیٹڈ اگینسٹ ڈسٹرکٹ کنزیومر کورٹ اینڈ ادرس۔ رسپونڈنٹ نمبر 2 نے سوسائٹی سے پلاٹس پرچیز کیے اور جب انہیں پوزیشن نہ ملی تو انہوں نے کنزیومر کورٹ کے سامنے پنجاب کنزیومر پروٹیکشن ایکٹ 2005 کے سیکشن 25 کے انڈر کمپلینٹ فائل کی۔ کمپلینٹ کے جواب میں سوسائٹی نے اسی ایکٹ کے سیکشن 35 کے انڈر اپلیکیشن فائل کی، ریڈ ود آرڈر 7 رول 11 اینڈ سیکشن 151 CPC۔ یہ کئی گراؤنڈز پہ فائل ہوئی، مثلاً کمپلینٹ کی مینٹینیبلٹی اور کنزیومر کورٹ کی جورسڈکشن۔ کنزیومر کورٹ نے اپلیکیشن ڈسمس کر دی یہ کہہ کر کہ سوسائٹی ڈیولپر ایک سروس پرووائڈر ہے۔ اب عدالت کے سامنے 2 سوال تھے۔ پہلا یہ کہ اموویبل پراپرٹی کی سیل پرچیز کے حوالے سے کیا کنزیومر کورٹ کی جورسڈکشن ہے کہ وہ بریچ آف ٹرمز اور کنڈیشنز کا کیس ڈیسائیڈ کریں، اور دوسرا یہ کہ پنجاب کنزیومر پروٹیکشن ایکٹ کے انڈر کیا لینڈ ایز اے پروڈکٹ ٹرم ہو سکتی ہے۔ جسٹس چودھری محمد مسعود جہانگیر اور جسٹس جواد حسن نے پہلے سوال پہ کہا کہ اموویبل پراپرٹی کی سیل پرچیز کے حوالے سے کنزیومر کورٹ کے پاس جورسڈکشن نہیں ہے کہ وہ بریچ آف ٹرمز اور کنڈیشنز کا کیس ڈیسائیڈ کریں، کیونکہ ایکٹ کا سیکشن 2(k)(1) اسپیسیفکلی ایک کنزیومر پہ ریسٹرکشن لگاتا ہے کہ وہ اپنا کلیم کنزیومر کورٹ کے سامنے نہیں لا سکتا اگر سروسز پرسنل نیچر کی ہیں۔ دوسرے سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ پنجاب کنزیومر پروٹیکشن ایکٹ کے انڈر لینڈ ایز اے پروڈکٹ ٹرم نہیں ہو سکتی، اور پروڈکٹ کی ڈیفینیشن ہمیں سیلز آف گڈز ایکٹ 1930 کے سیکشن 27 اور پنجاب کنزیومر پروٹیکشن ایکٹ کے سیکشن 2(j) سے ملتی ہے۔ PLD 2022 پشاور 22 حاجی مہاجرین ورسز اکبر سید، ریٹ پٹیشن نمبر 611M آف 2019۔ یہ کیس 25th امینڈمنٹ کے بعد پشاور ہائی کورٹ کے پاس فیڈرلی ایڈمنسٹرڈ ٹرائبل ایریاز ٹرائبیونل پشاور سے ٹرانسفر ہو کر آیا۔ اس کیس میں پٹیشنرز نے ڈسپیوٹڈ پراپرٹی کی پوزیشن کی ریسٹوریشن کے لیے فرنٹیئر کرائمز ریگولیشن 1901 کے نیچے ایک اپلیکیشن فائل کی تھی۔ البتہ FCR کے سیکشن 8 کے تحت ایک جرگہ بٹھایا گیا جس نے پٹیشنرز کے خلاف فیصلہ سنایا۔ پٹیشنر نے پھر اس فیصلے کے خلاف اپیل کی اور اپیل کے ڈسمسل کے بعد انہوں نے ٹرائبیونل کے سامنے ایک ریویو پٹیشن فائل کی۔ 25th امینڈمنٹ کے بعد FCR پورے طریقے سے رپیل ہو گئی اور یہ پٹیشن پشاور ہائی کورٹ کے سامنے ایک ریٹ پٹیشن کے طور پر فائل کر دی گئی۔ اس کیس میں کورٹ کے سامنے 2 مین ایشوز تھے۔ پہلا ایشو یہ تھا کہ کیا اگر ایک اسٹیچیوٹ ریپیل ہو گیا ہو تو کیا اس اسٹیچیوٹ کے نیچے پاس کیے گئے آرڈر کے خلاف ریمیڈی اسی ریپیل اسٹیچیوٹ کے تحت کنٹینیو ہو سکتی ہے۔ اس کیس میں پٹیشنرز نے FCR 1901 کے سیکشن 55A کے نیچے ایک ریویو اپلیکیشن فائل کی تھی۔ ہائی کورٹ نے جنرل کلازز ایکٹ 1897 کے سیکشن 6 کو اس کیس میں ڈیٹیل میں اینالائز کیا۔ اس سیکشن کے مطابق اگر کوئی لا ریپیل بھی ہو جائے تو اس کے نیچے پاس کیے گئے آرڈرز ویلڈ رہتے ہیں، اور PLD 1970 SC 514 میں بھی سپریم کورٹ نے اسی پوائنٹ کو ری انفورس کیا۔ انہی سب وجوہات کی بنا پر کورٹ نے کہا کہ اگر FCR کے نیچے ہی اس آرڈر کے خلاف ریویو کی ریمیڈی موجود تھی تو یہ ریویو کی ریمیڈی FCR کے ریپیل ہونے کے باوجود اب بھی اویل کی جا سکتی تھی۔ اسی لیے کورٹ نے کہا کہ اب یہ کیس ایک ریٹ پٹیشن کے بجائے ایک ریویو اپلیکیشن کے طور پر ہی ٹریٹ کیا جائے گا۔ کیس کا سیکنڈ ایشو یہ تھا کہ کیا اس کیس میں ٹرائبیونل کی رسپونڈنٹس کے خلاف دی گئی ججمنٹ ریویو ہو سکتی تھی، اور اگر وہ ریویو ہو سکتی تھی تو یہ مد نظر رکھتے ہوئے کہ FCR کے ریپیل کے بعد کمشنر FCR کا عہدہ ایگزسٹ نہیں کرتا، کیا یہ کیس ایک فریش سول سوٹ کے طور پر فائل ہو سکتا ہے۔ اس ایشو پر جسٹس وقار احمد نے ٹرائبیونل کے ریویژن ججمنٹ کو غور سے انالائز کیا اور کہا کہ اس کیس میں واقعی میں ٹرائبیونل کو یہ کیس میرٹس پر ڈیسائیڈ کرنا چاہیے تھا۔ البتہ اس کیس کو فیکچولی انالائز کرنے کے لیے اور میرٹس پر ڈیسائیڈ کرنے کے لیے اسے کمشنر FCR کے پاس بھیجنا ہوگا، اور یہ آفس تو اب ایگزسٹ نہیں کرتا۔
اسی لیے اس سیناریو میں پٹیشنرز کو ایک فریش سول سوٹ ہی فائل کرنا ہوگا کیونکہ انہوں نے پہلے لوکل لیول پر جو اپلیکیشن فائل کی تھی اس کی بیسس پر اب یہ سوٹ نہیں چل سکتا۔ پبلک انٹرسٹ لا ایسوسیشن آف پاکستان اگینسٹ انوائرمنٹل پروٹیکشن ایجنسی پنجاب تھرو ڈائریکٹر جنرل اینڈ ادرس، یہ ساری پٹیشنز ایک پروجیکٹ کی لیگیلٹی چیلنج کرتی ہیں جس کا نام ہے راوی ریور فرنٹ اربن ڈیولپمنٹ اسکیم، اور اسے اکمپلش کیا ہے راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے سیٹ اپ انڈر دا راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی ایکٹ 2020۔ اب عدالت کے سامنے پہلا سوال تھا کہ کیا 2020 ایکٹ کی پروویژنز کانسٹیٹیوشن کے الٹرا وائریز ہیں؟ دوسرا، کیا راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی آرڈیننس 2021 کانسٹیٹیوشن کے الٹرا وائریز ہے؟ تیسرا، کہ 2020 ایکٹ کی نان کمپلائنس کیا اتھارٹی کے ایکشنز کو بھی الٹرا وائریز رینڈر کر دے گی؟ چوتھا، انوائرمنٹل اپروول سے پہلے جو ایکوزیشن پروسیڈنگز انیشیٹ ہوئیں کیا وہ اللیگل اور وائڈ ہیں؟ اور آخری سوال یہ تھا کہ ایکوزیشن پروسیڈنگز میں جو جسٹ کمپنسیشن ہوتی ہے کیا وہ صرف مانیٹری لاس انکلوڈ کرتی ہے؟ جسٹس شاہد کریم نے کہا کہ 2020 ایکٹ کے سیکشن 6، 18(2), 29، 30 اور 31 کانسٹیٹیوشن کے الٹرا وائریز ہیں۔ امینڈمنٹ آرڈیننس 2021 پوری الٹرا وائریز ہے، اور جب 2020 ایکٹ کا پرپز ہی ڈیسیجن میکنگ پروسیس میں فلفل نہیں ہوا تو لہٰذا اتھارٹی کے بھی سارے ایکشنز کانسٹیٹیوشن اور 2020 ایکٹ کے الٹرا وائریز ہیں۔ اس کے علاوہ انوائرمنٹل اپروول سے پہلے جو ایکوزیشن پروسیڈنگز انیشیٹ ہوئی تھیں وہ PAPA ایکٹ 1997 کے سیکشن 12 کی روشنی میں اللیگل اور وائڈ ہیں۔ اور لاسٹلی، جسٹ کمپنسیشن میں اور بھی چیزیں انکلوڈ ہوتی ہیں جیسے کہ افیکٹڈ پرسنز کی ریہیبلیٹیشن صرف رہائش کے حوالے سے ہی نہیں بلکہ ان کے بزنس اور لائیولیہڈ کے حوالے سے بھی۔ لاہور ہائی کورٹ، محمد اسلم ودانی ورسز پریزائڈنگ آفیسر ایٹسیٹرا، FAO نمبر 75 آف 2014، رفیق احمد ورسز پریزائڈنگ آفیسر، FAO نمبر 133 آف 2014۔ یہ کیس لاہور ہائی کورٹ کی ملتان بینچ کے سامنے ایک اپیل کے طور پر پیش کیا گیا۔ اس کیس میں اپیلنٹس نے کنزیومر کورٹ کی طرف سے جاری کیے گئے ایک آرڈر کو چیلنج کیا۔ اس کیس کے فیکٹس کچھ یوں تھے کہ کمپلیننٹس نے پنجاب کنزیومر پروٹیکشن ایکٹ کی سیکشن 25 کے تحت ایک کمپلینٹ فائل کی جس میں انہوں نے الیج کیا کہ انہوں نے ڈیفینڈر سے ایک یوزڈ کار پرچیز کی۔ کمپلیننٹ کے مطابق انہیں یہ بتایا گیا کہ یہ کار ری پینٹڈ نہیں تھی اور اس کا انجن ٹھیک طریقے سے کام کر رہا تھا۔ البتہ کمپلیننٹ کے کار کے یوز کرنے پر انہیں پتا چلا کہ یہ کار ری پینٹڈ بھی تھی اور اس کا انجن بھی صحیح طریقے سے کام نہیں کر رہا تھا۔ کنزیومر کورٹ نے سیکشن 25 کے نیچے پلینٹف کی کمپلینٹ کو پارشلی ایکسیپٹ کر کے انہیں کمپنسیشن بھی اوارڈ کر دی۔ اب کنزیومر کورٹ کے اسی فیصلے کو چیلنج کیا گیا تھا۔ اس کیس میں کورٹ کے سامنے 3 مین ایشوز تھے۔ پہلا ایشو یہ تھا کہ ایک جوڈیشل آرڈر کے کیا کیریکٹرسٹکس ہونے چاہیے جس سے وہ ایک ویلڈ آرڈر کہلایا جا سکتا ہے۔ اس ایشو پر جسٹس محمد شان گل نے کہا کہ ایک جوڈیشل آرڈر ان سب ایشوز کو ہائی لائٹ کرتا ہے جو کہ ایڈجوڈیکیشن ریکوائر کرتے ہیں۔ پھر اس آرڈر کو یہ بتانا چاہیے کہ کورٹ نے کس طرح فیکٹس، ایویڈنس اور ان کی ایویلویشن کی بیسس پر ایڈجوڈیکیشن کی اور کیس کے ایشوز پر جوڈیشل مائنڈ کس طرح اپلائی کیا گیا۔ ان انگریڈینٹس کے بغیر ایک ویلڈ جوڈیشل آرڈر ایگزسٹ نہیں کرتا۔ کیس کا سیکنڈ ایشو یہ تھا کہ پنجاب کنزیومر پروٹیکشن ایکٹ 2005 کے سیکشن 31 کے تحت کنزیومر کورٹ کے پاس کیا پاورز تھی۔ اس ایشو پر کورٹ نے کہا کہ کنزیومر کورٹ کے پاس یہ پاور تھی کہ وہ پارٹیز کی رائٹس کو ڈٹرمن کرے اور لیگلی بائنڈنگ آرڈرز پاس کرے۔ ان آرڈرز کے تھرو وہ پارٹیز کو یہ ڈائریکٹ کر سکتے تھے کہ وہ کمپنسیشن پے کرے یا ڈیمیجز بھرے۔ اس کیس کا تیسرا ایشو یہ تھا کہ کیا ایک ججمنٹ یا آرڈر میں اس ڈیسیژن کے ریزنز دینا لازمی تھا۔ اس ایشو کو اینالائز کرنے کے بعد کورٹ نے AIR 1976 SC 1785 کو سائٹ کرتے ہوئے کہا کہ کسی بھی آرڈر میں لائف انجیکٹ کرنے کے لیے اس کے پیچھے ریزنز دینا لازمی ہے۔ پریزنٹ کیس میں بھی کنزیومر کورٹ نے اپنی ججمنٹ کے ریزنز یا وجوہات نہیں دی جس کی وجہ سے اسے سیٹیسفائڈ کیا جا سکتا تھا۔ انہی سب ایشوز کی بیسس پر کورٹ نے یہ اپیل الاؤ کر دی اور کنزیومر کورٹ کے آرڈر کو سیٹیسفائڈ کر دیا۔ امام بخش اینڈ ادرس اگینسٹ محمد صدیقی، اس کیس میں پٹیشنر نے ٹرائل کورٹ اور ایپلیٹ کورٹ کی ججمنٹس کو اسیل کیا جس میں رسپونڈنٹ کے سوٹ کو ڈکری کیا گیا اور پٹیشنر کی اپیل کو پارٹلی الاؤ کیا گیا۔ پٹیشنر کا کہنا تھا کہ سوٹ بارڈ بائی ٹائم تھا۔ لمیٹیشن ایکٹ 1908 کے آرٹیکل 113 کے انڈر اسپیسیفک پرفارمنس کا سوٹ فائل کرنے کے لیے لمیٹیشن پیریڈ 3 سال تھا۔ اس پر جسٹس عبدالحمید بلوچ نے کہا کہ رسپونڈنٹ نے ریفیوزل ٹو پرفارم ایگریمنٹ کے تقریباً 10 سال کے بعد سوٹ فائل کیا، جبکہ بورڈ آف ریونیو نے کہا تھا کہ سول کورٹ کو اپروچ کیا جائے۔ سول کورٹ کو اپروچ کرنے کے بجائے رسپونڈنٹ نے آرڈر اسیل کیا ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے پاس جا کے۔
सुप्रीम कोर्ट ने बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की जजमेंट को अपहोल्ड किया और इस कोर्ट ने भी डिले ऑफ इंटरवीनिंग पीरियड ऑफ लिटिगेशन बिफोर रेवेन्यू हायरार्की को कंडोन नहीं किया। लिहाजा निचले दोनों कोर्ट की डिक्रीज सेट असाइड कर दी गई एज सूट बार्ड बाय टाइम था और रिविजन अलाउ हो गई। लाहौर हाई कोर्ट, सैयद फैसल महबूब वर्सेस फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान, रिट पिटिशन नंबर 145 ऑफ 2022। ये केस लाहौर हाई कोर्ट के सामने आर्टिकल 199 के तहत एक पिटिशन के तौर पर पेश किया गया। इस केस के फैक्ट्स पर पिटिशनर ने अलेज किया कि उनकी प्रॉपर्टी की पीसफुल पोजेशन के साथ गैर कानूनी तौर पर इंटरफेयर किया जा रहा है और ये सिविल एविएशन रूल्स 1994 के रूल 68 के खिलाफ था। इसीलिए पिटिशनर ने इस इंटरफेरेंस को रुकवाने के लिए कोर्ट से एक टेम्परेरी इंजंक्शन के लिए भी प्रे किया। इस केस में कोर्ट के सामने दो मेन इश्यूज थे। पहला इशू ये था कि क्या कोर्ट को गवर्नमेंट के खिलाफ कोई एडवर्स ऑर्डर पास करते हुए जुडिशियल रिस्ट्रेंट का इस्तेमाल करना चाहिए, ये मद्देनजर रखते हुए कि ऐसे ऑर्डर से गवर्नमेंट की तरफ से लिए गए इकदाम इफेक्ट हो गए। इस इशू को एनालाइज करते हुए जस्टिस जवाद हसन ने कहा कि पिटिशनर की तरफ से चैलेंज की गई गवर्नमेंट नोटिफिकेशन गवर्नमेंट ने एरोप्लेन क्रैशेस को कम करने के पास की थी। अगर हाई कोर्ट इस नोटिफिकेशन के अगेंस्ट ऑर्डर जारी करता तो ये गवर्नमेंट की तरफ से लिए गए सिक्योरिटी और सेफ्टी के इकदामात को रोक सकता था। इसीलिए ऐसे केस में जब तक प्लेंटिफ किसी इलीगैलिटी या राइट्स की वायलेशन की तरफ पॉइंट ना करे तो कोर्ट को रिस्ट्रेंट का मुजाहरा करना चाहिए और गवर्नमेंट के ऐसे पॉलिसी डिसीजंस के साथ मुदाखलत नहीं करनी चाहिए। जुडिशियल रिस्ट्रेंट के कॉन्सेप्ट को बैक करने के लिए कोर्ट ने PLD 2014 SC1 और 2014 SCMR 220 को भी साइड किया, जो भी यही रिकमेंड करती है कि किसी ऑब्वियस अनकॉन्स्टिट्यूशनल मेजर की गैर मौजूदगी में कोर्ट को गवर्नमेंट इनिशिएटिव स्ट्राइक डाउन करते हुए केयरफुल होना चाहिए। केस का सेकेंड इशू ये था कि कोर्ट को रिट पिटिशन में इंटरिम रिलीफ किस तरीके से ग्रांट करना चाहिए। इस इशू पर कोर्ट ने कहा कि पिटिशनर को इंटरिम इंजंक्शन ग्रांट करने से पहले उन्हें 3 एलिमेंट्स की मौजूदगी एस्टैब्लिश करनी थी। पहला था एक प्राइमा फेसी आर्ग्यूबल केस, दूसरा था इरेपरेबल लॉस और तीसरा था कि बैलेंस ऑफ इनकन्वीनियंस उनके साथ लाया करता था। इन 3 रिक्वायरमेंट्स के अलावा आर्टिकल 199 क्लॉज 4 के तहत कोर्ट पर यह भी ड्यूटी थी कि वो अपनी रिट जुरिस्डिक्शन में इंटरिम रिलीफ ग्रांट करने से पहले ये इंश्योर करे कि पब्लिक इंटरेस्ट मनफी तौर पर इफेक्ट नहीं हो रहा। इस केस में पिटिशनर ने इन तमाम एलिमेंट्स में से किसी को भी मौजूदगी एस्टैब्लिश नहीं की और ये पिटिशन डिसमिस कर दी गई। मोहम्मद सैयद अली शाह थ्रू LRS अगेंस्ट सैयद नूरुद्दीन शाह थ्रू LRS। इस सिविल रिवीजन के जरिए पिटिशनर्स ने एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज के ऑर्डर की वैलिडिटी को चैलेंज किया है, जिसमें उनकी अपील डिसमिस हो गई थी और ट्रायल कोर्ट का ऑर्डर मेंटेन हो गया था। यहाँ मसला ये था कि तलब और प्लेन के नोटिस में प्रॉपर्टी नंबर्स जो कि उर्दू में लिखे थे वो गलत थे। आजकल ना ही रेवेन्यू हायरार्की के ऑफिशियल्स और ना ही लॉयर्स उर्दू या पर्शियन नंबर से फेमिलियर हैं, क्योंकि ये स्कूल्स में पढ़ाया ही नहीं जाता। प्लेन और तलबे इशद के नोटिस में इनकी सिमिलैरिटी की वजह से गलती से उर्दू के 22 को 44 पढ़ा गया रजिस्टर्ड डीड में। इस पर जस्टिस मोहम्मद नईम अनवर ने कहा कि लॉ मेरिट्स पे एडजुडिकेशन अलाउ करता है, ना कि टेक्निकलिटीज़ पे। दोनों निचले कोर्ट्स ने मटीरियल को प्रॉपर्ली असेस नहीं किया। नंबर्स की सिमिलैरिटी प्रीएम्प्टर को रेक्टिफिकेशन से डिप्राइव नहीं करेगी और लिहाजा रिविजन अलाउ हो गई। और इसके साथ आज का बुलेटिन यहीं ख़त्म होता है। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह अगले हफ्ते कुछ नए केसेस के साथ।